شرے کیا کوئی جو وہ آئے یکا یک میں نظروں کو روکوں یا دل کو سنبھالوں, وہ آئے بزم میں اپنی اتنا تو میر میں دیکھا, پھر اس کے بعد چراغوں میں روشنی نہ رہی. حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ولی وہ جس کا چہرہ دیکھ کے خدا یاد آ جائے, ولی وہ جس کا چہرہ انور دیکھ کے خدا یاد آ جائے. اور ہماری خوشبختی خوش نصیبی کہ ہمارے درمیان پیر طریقت رہبر شریعت آفتاب ولایت خواجہ خواجگاں قبلہ عاشقاں الحاج صوفی محمد تشریف لائے قدم رنجا فرمائے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں ان کو دیکھتے ہوئے دین مدین پہ عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے, اور ان کا صدقہ عشق مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا قطرہ وہ ذرہ ہمارے سینوں کو بھی نصیب عطا فرمائے. اور اب دعوت نعت دیتا ہوں وطن عزیز کی بڑی ہی پرسوز آواز, دنیا نعت کا عظیم نام, دنیا نعت کے نیر تاباں, بین الاقوامی شہرت کے حامل جناب قبلہ محترم الحاج مرغوب احمد حمدانی صاحب کو تشریف لائیں اور سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے حضور ہدیہ عقیدت پیش فرمائیں. اور ان سے پہلے میں اعلان فرماتا چلوں, بے شمار سراخان حضرات تشریف فرما ہیں اور الحمدللہ حضور کے سراخان برکتوں والی ہستیاں ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جنہیں سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنی ثنا کے لیے منتخب فرمایا. سبحان, یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کی آوازوں کو, جن کی جانوں کو, جن کے سینوں کو اللہ نے اپنے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی تعریف و توصیف کے لیے چن لیا ہے. جناب الحاج رفیق ضیاء صاحب بھی تشریف لائے, انہیں بھی خوش آمدید کہتے ہوئے شکریہ ادا کرتے ہیں. جناب الحاج محبوب حمدانی صاحب نعت شریف پیش کرتے ہیں. نعرہ تکبیر اللہ اکبر, نعرہ تکبیر اللہ اکبر. جہاں پہ اللہ کا ذکر ہوتا ہے شیطان کی مجال نہیں ٹھہر جائے. نعرہ تکبیر اللہ اکبر کا جواب اس انداز سے دیں کہ شیطان کو آگ لگ جائے. جب یا رسول اللہ پڑھا جاتا ہے تو بےمان نہیں ٹھہرتا ہے, تو نعرہ رسالت یا رسول اللہ اس طرح سے کہیں کہ بےمان کو آگ لگ جائے. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر. لگاتا تھا وہ جب نعرہ تو خیبر توڑ دیتا تھا, حکم دیتا سمندر کو تو رستہ چھوڑ دیتا تھا. نعرہ تکبیر نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ تحقیر. بعد الانبیاء افضل البشر سیدنا صدیق اکبر, بعد الانبیاء افضل البشر. نعرہ حیدری, نعرہ غوثیہ, جناب الحاج صوفی محمد انور مدنی صاحب زندہ باد. سبحان اللہ, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہمارے پیارے بھائی بادشاہ صاحب, ان کا نام ہی بادشاہ مشہور ہے, جن کے گھر میں حاضر ہوئے ان کو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں. ایسی عظیم ہستی آج اس گھر میں تشریف لائے ہیں, گھر میں اللہ تعالیٰ کی رحمتیں اور برکتیں. علماء کرام بھی فرماتے ہیں کہ جہاں حضور کا ذکر ہوتا ہے سارا سال اللہ کی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے. سبحان اللہ, ذکر پاک سے ہوتا ہے تو جہاں سرکار کے مدنی شہر سے ایسی ہستی آ جائیں تو وہاں پھر کیسی اللہ کی رحمتیں ہوں گی. اللہ تعالیٰ صوفی صاحب کا سایہ ہمارے سروں پہ سلامت رکھے, آمین. ان کی دعائیں, ان کا فیض ہمیں ملتا رہے. میں نے اور حاضری لگوانی تھی, بادشاہ بھائی نے ہمیں کہا تھا کہ مغرب کے وقت شروع کرنا ہے, 10 بجے تک دعا ہونی ہے, تو میرا خیال تھا کہ میں شاید لیٹ ہو گیا ہوں. ان کا فون نہیں آیا تو مجھے سکون تھا کہ فون نہیں آیا, اس کا مطلب ابھی گنجائش ہے. یہاں دیکھیں صوفی صاحب کی محبت, میں نے صرف نقیب محفل کو کہا تھا, صوفی صاحب نے خود ہی محبت سے مجھے اپنی دل کی محبت دیکھے, دل کو دل سے راہ ہوتی ہے, انہوں نے حکم فرمایا کہ آپ ادھر آ جائیں, مجھے مائک مل گیا. اللہ تعالیٰ ان کا سایہ, ان کی دعائیں ہمیں ملتی رہے, سایہ السلام. اور یہ کتنی خوش نصیبی ہے کہ سرکار کے کرم سے بس تفصیلات تو آپ کو بتائیں گے, میں چونکہ میں نے حاضری اور لگانی پڑے, ہمارے پیارے بھائی نوجوان سب بیٹھے ہیں, سب نے پڑھنا ہے, تو وہ مختصر بات میں نے کر دی, باقی تو آپ سب جانتے ہی ہیں ماشاء اللہ, یہ ایسی کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے.
پہلے میں میرے دل میں یہ خواہش آئی کہ وہ جو ہم پڑھتے ہیں نا بڑی مشہور ربائی ہے سارے سلاخان پڑھتے ہیں بڑی عرصہ دراز سے کہ بلغ اللہ کمال ہی, تو اس میں ایک شعر کا مجھے مزہ آتا ہے کہ جسے چاہا در پہ بلا لیا, جسے چاہا اپنا بلا لیا, وہی جگہ عطا فرماتی سرکار نے کہ ماشاءاللہ دن رات وہی سرکار کے نظارے کرتے ہیں. اسی سے میں آغاز کروں گا. بلغ اللہ بکمال ہی تشفت جا بجمال حسن جمیل و خصال صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ جسے چاہا در پہ بلا لیا, جسے چاہا در پہ بلا لیا, جسے چاہا اپنا بنا لیا, جسے چاہا اپنا بنا لیا, یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے, یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے, یہ بڑے نصیب کی بات ہے. بلغ العلا بکمال ہی میں تھا کیا مجھے کیا بنا دیا, میں تھا کیا مجھے کیا بنا دیا, مجھے عشق احمد عطا کیا, مجھے عشق احمد عطا کیا, ہو بھلا حضور کی آل کا, ہو بھلا حضور کی آل کا, ہمیں مرنا جینا سکھا دیا, صلو علیہ وآلہ. آوے کرما کدی ساڈی بھی ہوے حاضری, ساڈے واسطے کوئی دعا کرے, بلغ العلا بکمال ہی کشفت جا بجمال حسن جمیل صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد, اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد, اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد.
Oh,
نوجوان دوستوں کا کردار بھی بڑا آپ کو ان شاء اللہ آپ کے دلوں کو جگمگائے گا, یہ سب پڑھیں گے. میں نے بتایا تھا نا اور جگہ پروگرام ہے نہ ہوتا تو میں آرام سے بادشاہ بھائی کے گھر میں بیٹھ کے صوفی صاحب کی زیارت بھی ہم کرتے رہتے, پھر میں تبرک کھا کے جاتا, لیکن وہ چونکہ جلدی کی وجہ سے میں نکل آؤں. تو ایک کلام دعائیا اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہماری نیک حاجات کو پورا فرمائے. صوفی صاحب جو دعائیں ہمارے لیے آپ کے لیے پاکستان کے لیے فرماتے ہیں ان کی دعاؤں میں اللہ تعالیٰ قبولیت عطا فرمائے, ہمارے لیے ان کی جتنی بھی دعائیں سب پہلے باسط بھائی ان کے بھانجے ہیں بادشاہ صاحب کے, اس کے میں دو شعر دو کا انہوں نے دو ہی پیش کروں گا. دو کا مطلب ہے دو ہی, بعض دفعہ ہمیں ضرور آتا ہے ہم دو کہہ کے تو ہم کتنے شعر آگے چلے جاتے ہیں, لیکن وہ میں چونکہ اور کلام ہی پڑھنے ہیں نا میں میرے ذہن میں سارے بچے ہیں نوجوان بیٹھے ہیں ان کی میں وجہ سے زیادہ طویل نہیں کرنا چاہتا. پڑھتے پڑھتے تو ضرور آتا ہے, جب کیفیت ہوتی ہے تو پھر پتہ ہی نہیں چلتا وقت کا نہیں پتہ چلتا. تو یہ کلام احمد ندیم قاسمی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے کلام کے دو شعر. کچھ نہیں مانگتا شاہوں سے یہ شیدا تیرا, اس کی دولت ہے فقط نقش کفے پا تیرا. کچھ نہیں مانگتا شاہوں سے یہ شیدا تیرا, پورے قد سے کو جھکنے نہیں دیتا میں سہارا تیرا, مجھ کو جھکنے نہیں دیتا میں سہارا تیرا. کچھ نہیں مانگتا شاہوں سے یہ شیدا تیرا, کرم مانگتا ہوں عطا مانگتا ہوں, کرم مانگتا ہوں عطا مانگتا ہوں, الہی میں تجھ سے دعا مانگتا ہوں, عطا کر علی کی ولایت کا صدقہ, کرم کر دے دارا کی چادر کا صدقہ, رحم کر نبی کے نواز
پیاسوں کا صدقہ